मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। अल्लाह ताला ने जितने भी पैगंबर दुनिया में भेजे उन तमाम पैगंबरों ने एक दावत दी है, ला इलाहा इल्लल्लाह, कुलु ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहु। ऐ लोगो, इस बात का इकरार कर लो कि एक अल्लाह है, उसके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं है। इबादत का मतलब उसकी गुलामी, मुकम्मल अपने आप को उस अल्लाह के हवाले करना है। आज इंसान खुद मुख्तार होता जा रहा है, वो गुलामी से घबराता है, कहता है मैं आजाद हूं, मैं जैसी चाहे जिंदगी गुजारूं। लेकिन वो ये भूल जाता है कि आजाद रहने का हक उसको है जो अपना खाता हो, अपना पीता हो, अपना पहनता हो। आपने घरों में देखा होगा, भाइयों में कभी लड़ाई होती है तो एक भाई दूसरे भाई को क्या कहता है, भाई मैं अपना खाता हूं, अपना पीता हूं, मेरी अपनी जॉब है, मेरे ऊपर धौंस मत जमाया करो। कहते हैं ना, अब तो ये अब्बा को कहना शुरू कर दिया लोगों ने। जैसे ही अपनी जॉब होती है तो अब्बा को ये ताने कि भाई मैं अपना खा रहा हूं, अपना पहन रहा हूं, मुझ पे क्यों ऑर्डर चल रहा है, तू अपना अब खा रहा है, अपना अब पहन रहा है, इससे पहले कमबख्त ना तू अपना खाता था ना तू अपना पहनता था। कजाए हाजत के लिए भी तू पैंपरों का मोहताज था, वो भी पैसे तेरे अब्बा दे रहे थे। लेकिन कुर्ब कयामत है तो अब्बा के साथ इस स्टाइल में बात होती है। दोस्तों में लड़ाई होती है, भाई किसी का नहीं खाते, रहने रहो नहीं तो जाओ यहां से, अपना खाते हैं भाई। तो जहां इंसान अपना खा रहा हो, अपना पहन रहा हो, वो किसी का मोहताज नहीं होता। मुल्कों में देख लो आप, जो मुल्क अपना खाते हैं किसी के मोहताज नहीं होते, जो कशकोल लेके खड़े हुए होते हैं हर वक्त, वो उनके मोहताज होते हैं जिनके सामने कशकोल फैलाते हैं, झोली फैलाते हैं। पाकिस्तान में को एजुकेशन सिस्टम की एक बड़ी वजह ये है कि जो हमें कर्जे देते हैं वो कहते हैं को एजुकेशन सिस्टम होना चाहिए वरना हम तुम्हें कर्जे नहीं देंगे। मतलब गैरत का सौदा कर लो, पैसे ले लो। हालांकि एजुकेशन का को से क्या ताल्लुक है भाई, लड़के उधर बैठ जाएं, लड़कियां उधर बैठ जाएं, नहीं जी साथ बैठ के पढ़ेंगे, हालांकि साथ बैठ के नहीं पढ़ेंगे। क्या ख्याल है भाई, आप अभी बयान सुन रहे हैं ना, अगर साथ बैठेंगे तो फिर सुनेंगे थोड़ी आप। तो इस्लाम ने नमाज में भी हुक्म दिया खवातीन अलग खड़ी होंगी, मर्द अलग खड़े होंगे, कि अल्लाह मियां को पता है अगर साथ खड़े होंगे तो फिर नमाज नहीं पढ़ेंगे वो। तो ऐसे ही जब इकट्ठे होंगे तो पढ़ेंगे थोड़ी, अभी तो इकट्ठे नहीं होके भी नहीं पढ़ रहे, तो इकट्ठे होके तो वैसे भी नहीं पढ़ेंगे। और जो उसके अखलाकी नुकसानात, जो फसादात, वो एक अलग कहानी है जो हो रहे हैं उनके यहाँ, तो वो अखलाकियात का दायरा ही बहुत वसी हो गया है। उनके यहाँ दो चार चीजें रह गई हैं अखलाकियात में, बाकी सब ठीक है। वो कहते हैं को एजुकेशन में अगर पढ़ रहे हैं तो आपस में रिलेशन हो गया तो क्या हो गया, बच्चा ही पैदा होगा ना, अच्छा है थोड़ी सी आबादी इस बहाने बढ़ जाए। उनको बताया जाए भाई, भाई बच्चा तो पैदा होगा, बाप के बगैर होगा, रिलेशन नहीं होगा। तो कह रहे हैं क्या हो गया, बच्चा तो बच्चा होता है, उसका बाप हो या ना हो तो बाप से क्या होता है, फिर तरबियत कौन करेगा। तो कहते हैं तरबियत की डेफिनेशन क्या है, हमारे यहां तरबियत कहते हैं टैक्स टाइम पे देता हो,
ٹریفک کے قوانین کی پابندی کرتا ہو وہ ہم کروا لیں گے، بس اس سے زیادہ ہمیں نیک بننے کی ضرورت، انہوں نے کون سا کوئی ختنے کرانی ہے بچے کی؟ میں سمجھا پا رہا ہوں اپنی بات؟ کہا ہمیں تربیت وربیت کیا ہے، یہ فضول قسم کی بات ہے تم لوگوں نے لگائی بھی. تربیت کا مطلب باپ کا احترام، ماں کا احترام، بڑے بھائی، چھوٹے بھائی، منجلے بھائی، اللہ کے حقوق. کہتے ہیں یہ باتیں مولوی صاحب، انگریز کی بتا رہا ہوں، انگریز کیا کہتا ہے کہ یہ باتیں مولوی صاحب اپنے پاس رکھو، تمہارا کلچر دقیانوس لوگوں کا کلچر ہے، اسی وجہ سے ترقی نہیں کر پا رہا. ہم ان سب چیزوں سے بہت آگے جا چکے ہیں. ابا، اماں، بہن، بھائی، اولاد، یہ فضول قسم کے. پھر اللہ، پہلے تو اللہ کو نکالا نا، پھر یہ ابا نکلے. اللہ پہلے زندگی سے نکلتا ہے، ابا بعد میں. اللہ کا خوف نکلے گا تو پھر ابا اور اماں کے حقوق ادا نہیں ہوں گے. تو اللہ پہلے آتا ہے، پھر ابا اماں کا احساس آتا ہے. اللہ کو جب ڈکشنری سے نکالا تو ابا مارکیٹ سے شارٹ. اماں کا ہونا نہ ہونا بھی برابر ہے، اماں پالے گی مگر اماں کی کچھ بھی اولاد پہ نہیں چلے. 18 سال سے پہلے بھی اماں ہی کے حقوق ہیں، سوری بچوں ہی کے حقوق ہیں، 18 کے بعد بھی کیا ہیں؟ بچوں کے. 18 سے پہلے اماں نے بچے کو آنکھیں دکھا دیں تو اماں کے لیے بہت خطرناک ہی. ہماری اماں جب ہمیں آنکھیں دکھاتی تھی ہم ڈرتے تھے، لیکن وہاں پر جب اماں بچے کو آنکھیں دکھائیں گی تو ڈرے گا کون؟ اماں ڈریں گی. بچہ کہے گا تو نے مجھے آنکھیں دکھا دی ہیں، اب تیری خیر. بولو نہیں. ہمارے یہاں جس دن ابا کے ہاتھ میں ڈنڈا ہوتا تھا ہم ڈرتے تھے، ابا ویسی کی تیسی نہ کر دے ہماری. انگریزوں میں ابا کے ہاتھ میں ڈنڈا ہوگا تو ڈرے گا ابا، کیمرے سے تصویر کھنچ گئی ہے، اب تیری ایسی کی دس. ابا جب اللہ کو نکالا نا سوسائٹی سے، تو اس کے یہ سائیڈ ایفیکٹ میں بیان کر رہا ہوں، میں فضائل نہیں سنا رہا آپ کو. آپ کہیں یار بڑا زبردست. تو انگریزوں کے ہاں سیٹ اپ بالکل ایک الگ ٹائپ کا ہے، اخلاقیات کا جو ان کا دائرہ ہے وہ اتنا وسیع ہے کہ جو چیز ہمارے ہاں بد اخلاقی میں آتی ہے ان کے ہاں اخلاق میں آتی ہے. چرس، ہیروئن، شراب، سب فضول قسم کی، یہ ہمارے مسائل ہیں. چرسی ہے تو رشتہ نہ دو اس کو، شراب پیتے ہیں رشتہ نہ دو. انگریزوں کے ہاں جہاں رشتہ لینے کے لیے آتے ہیں تو وہ پیش کرتے ہیں ہونے والے داماد، کائنڈلی دو گھونٹ آپ بھی اس میں سے. کس طرف چلا گیا میں، کہاں نکل گیا یار میں، بیان میں رمضان میں کرنے کے لیے بیٹھا تھا، کدھر چلا گیا؟ تو میں یہ، آپ لوگ متاثر بہت ہو رہے ہیں نا اس کلچر سے، یا بہت نیک لوگ ہیں، بہت نیک لوگ ہیں. ٹیکس ٹائم پہ دیتے ہیں، ٹیکس چوری نہیں کرتے، وہ ان کا باپ کو بھی دینا پڑے گا، گورنمنٹ کا لا ہے. سمجھتے ہو گے نہیں سمجھتے؟ اور خود خوشی سے بھی دیتے ہیں، ٹریفک کے قوانین کی پابندی کرتے ہیں، آئیے بیٹھیے، تھینک یو، یہ بہت اچھے ہیں وہاں پہ. یہ ہم لوگوں کے ہاں تھینک یو وینک یو جرم ہے ہمارے ہاں. ہمارے ہاں کوئی اچھا کام کرے اس پہ تھینک یو وینک یو نہیں چلتا، جو منہ اٹھا ادھر نکل بس، ایسے بات. تمیز الحمدللہ اس ٹائپ کی ہمارے ہاں تھوڑی کم ہے. تو خیر، جو میں بات کر رہا تھا کہ تربیت تو ہمارے ہاں الگ مفہوم ہے اس کا. تو آپ اپنے ہاں کے حساب سے چلو یا ادھر کے حساب سے چل لو، وہ کس کی مرضی ہے؟ آپ کی مرضی ہے. لیکن اللہ کہتا ہے ان کے حساب سے چلو گے، دنیا تو کہے گی ماشاء اللہ، ویل ڈن، بہت ٹائٹ ہو گیا یار، اب یہ ہے ملک اور قوم کا ایک سمجھدار بچہ، ہر ایک سے مسکرا کے بات کرتا ہے، ویل ڈن، ٹیکس ٹائم پہ دیتا ہے، دینا بھی چاہیے ٹیکس. لیکن اگر ان کے حساب سے تمیز سے چلو گے، اللہ والا، اللہ جس کو تمیز کہتا ہے اس کو اگنور کرو گے، تو پھر اللہ قیامت کے دن تمہیں اگنور کرے گا. نسوا اللہ فانساہم انفسہم، اللہ کہتا ہے انہوں نے دنیا میں اللہ کو بھلا دیا تھا، آخرت میں اللہ ان کو بھلا دے گا. اللہ کہے گا جس کو باپ بنایا تھا نا تم نے گورے کو، جا کے اسی سے اپنا اجر لو، بہت اچھے لگتے تھے تمہیں، ویل ڈن ویل ڈن، تھینک یو تھینک یو، تو جاؤ پھر اسی کے پاس جاؤ.
اگر چاہتے ہو کہ اللہ آپ کو آخرت میں نہ بھولے تو آپ کو دنیا میں اللہ کو بھولنے کی اجازت بولو نہیں ہے. اللہ کو یاد رکھنے کے لیے ضروری ہے کہ اللہ کے حقوق بھی پورے ہوں اور اللہ کی مخلوق کے حقوق بھی پورے ہوں. مخلوق کے حقوق ہیومن رائٹس اور ویمن رائٹس کے نام پہ نہیں, وہ حقوق جو کس نے بیان کیے ہیں؟ خدا نے بیان کیے. وہ یہ مبہم نعرے ہیومن رائٹس اور ویمن رائٹس کو نہیں مانتا. وہ کہتا ہے ہیومن باپ ہے تمہارا, ماں ہے, ان کے الگ رائٹس ہیں. سمجھتے ہو گے نہیں سمجھتے؟ تمہارے دادا دادی نانا نانی ہیں ہیومن میں سب سے پہلے, یہ ہیں, ان کے الگ رائٹس ہیں. ان کے وہ نہیں ہیں جو پڑوسیوں کے ہیں, وہ نہیں ہے جو عام لوگوں کے ہیں. آپ اگر نفل نماز پڑھ رہے ہو, یہ پکاریں, آپ کو نماز توڑ کے ان کی پکار کا جواب دینا پڑے گا. سمجھتا ہے کہ نہیں سمجھتا؟ ابا نے آنکھیں دکھائیں تو ڈرنا آپ کو ہے ابا کو بولو نہیں ڈرنا. ابا نے ڈنڈا اٹھایا تو ڈرنا کس کو ہے؟ بول لو نا یار, آپ کو ڈرنا ہے. ابا کو نہیں ڈرنا کہ میرے اوپر کیس نہ بن جائے. ابا ڈر رہا ہے تو ابھی تو ڈر رہا ہے وہ, آخرت میں آپ ڈرو گے اللہ کے عذاب سے. اماں آنکھیں دکھا رہی ہے, ناراض ہو رہی ہے, تو ٹینشن کس کو لینی ہے؟ آپ کو, کہ ماں ناراض ہو گئی میرا بنے گا کیا. سمجھتا ہے کہ نہیں سمجھتا؟ نہیں سمجھے تو اچھے بھی سمجھ جائیں گے, آگے آگے چل کے سمجھ جائیں گے, سمجھنے کا فائدہ نہیں ہوگا میرے بھائی. تو آپ کے جو ہیومن ہیں, جس کی آپ جس کے حقوق ادا کرنے ہیں, اس میں ابا اما کے بعد کون ہے؟ دادا دادی ابا اما میں ہی آتے ہیں. اس کے بعد کون ہے؟ بھائی بہن. آج کل نا بوڑھوں کا لوگ گھروں میں مذاق اڑاتے ہیں, احترام نہیں ہے. پہلے زمانے میں دادا نانا پردادا پرنانا سب اس کے سامنے تمیز سے بیٹھے ہوتے تھے کہ بھائی جو فیصلہ ہے یہ کریں گے, یہ ہمارے خاندان کے بڑے ہیں, بھائی یہ اوکے کریں گے تو کام ہوگا. ابھی تو نوجوان نسل ایسی باغی ہو گئی ہے, میں ہوں میں فیصلہ کروں گا. تو اللہ کے ہاں اللہ کے حقوق بھی ہیں, اللہ کے مخلوق کے حقوق بھی ہیں. تو اللہ کے مخلوق کے حقوق میں اللہ نے اس کی ڈیٹیل بیان کی, بھائی بہن ہیں, خالہ چچا ماموں پہلے ہیں. سورہ نور کی کیسی زبردست آیت ہے, لیس علیکم جناحن ان تک لیس علیکم جناحن لیس علی الاعمى حرج ولا علی الاعرج حرج ولا علی المریض حرج ولا علی انفسکم ان تأکلوا من بیوتکم او بیوت آبائکم او بیوت امہاتکم او بیوت اخوانکم او بیوت اخواتکم او بیوت اعمامکم او بیوت عماتکم او بیوت اخوالکم او بیوت خالاتکم. پورے رشتے اللہ نے بیان کیے. صحابہ کو جب یہ حکم دیا گیا نا کہ کسی کا مال ناحق کھانا بہت بڑا جرم ہے, تو وہ ڈر گئے کہ ہم کسی رشتے دار کے گھر جا کے بھی نہیں کھا سکتے, ایسا نہ ہو وہ راضی نہ ہو اور دو نوالے زیادہ کھا لیں. تو اللہ نے بیان کیا تم پر کوئی گناہ نہیں ہے کہ تم اپنے آپ باپ دادا کے گھر میں کھاؤ جا کے کھانا, کوئی گناہ نہیں ہے. اپنی ماؤں کے گھروں میں, ماؤں سے مراد ماں دادی نانی, تم پر کوئی گناہ نہیں ہے کہ تم اپنے بھائیوں کے گھروں میں کھاؤ, تم پر کوئی گناہ نہیں ہے کہ تم اپنی بہنوں کے گھروں میں کھاؤ, تم پر کوئی گناہ نہیں ہے اپنے چچاؤں کے گھروں میں کھاؤ, تم پر کوئی گناہ نہیں ہے اپنی پھوپھیوں کے گھروں میں کھاؤ, تم پر کوئی گناہ نہیں ہے اپنے ماموؤں کے گھروں میں کھاؤ, تم پر کوئی گناہ نہیں ہے اپنی خالاؤں کے گھروں میں کھاؤ. یہ سارے رشتے اللہ بالکل تفصیل سے بیان کر رہا ہے, کیونکہ ہم لوگوں کے ہاں یہ رشتے ہوتے ہیں. انگریز پڑھے گا بولے گا یار اتنی لمبی چوڑی ڈیٹیل کیا ضرورت ہے بتانے کی, جس سے جو تمہارا ریلیٹو ہے, اللہ یوں ہی بول دیتا سیدھا سیدھا, جو تمہارے ریلیٹو ہیں ان کے گھر جا کے کھا سکتے ہو, جو ریلیشن نہیں ہے تو مت کھاؤ. نہیں یاری میرا خیال واسا. انگریز کہے گا بھائی یہ آیت نازل ہوئی ہے اپنے باپ کے گھروں میں, اپنی ماؤں کے گھروں میں, اپنے بھائیوں کے گھروں میں, اپنے بہنوں کے گھروں میں, اپنے
फिर वो अब्बा के भाई के घर में, फिर अब्बा की बहन के घर में, फिर अम्मा के भाई के घर में, फिर अम्मा की, क्या ये तुम लोग चांद पे नहीं पहुंच सकते? तुम लोग तरक्की नहीं कर सकते। भाई वो इतनी मुख्तसर हो जाती अपने रिलेटिव के घरों में खा सकते हो जाके, काफी था ना। और ये सारे जितने भी अब्बा के खानदान के रिश्ते, अब्बा के भाई के घर में जिसको अम कहा जाता है, अब्बा की बहन के घर में जिसको अम्मा कहा जाता है अरबी में, अम्मा फुप्पी, और अम्मा के भाई जिसको खाल कहा जाता है, अखवाल उसकी जमा, और अम्मा की बहन जिसको खाला कहा जाता है, खालात उसकी जमा। तो गोरा जब ये आयत पढ़ता होगा वो कहेगा यार इतनी लंबी चौड़ी जेल की क्या जरूरत थी, अब्बा और अम्मा के रिश्तेदारों को अंकल और आंटी कह दिया जाता, तुम पर कोई गुनाह नहीं है, अंकल के घर में खाओ या आंटियों के घर में खाओ जाके, क्या ख्याल है भाई? इस्लाम का मिजाज समझाने की कोशिश कर रहा हूं आप। इस्लाम इन रिश्तों को मानता है, ये अलग अलग एक्सप्लेन कर रहा है इनको, ये बड़े करीबी रिश्ते हैं, बाप दादा, मां दादी नानी, ये सारे उम्महात में आ गए। फिर कुरान तरतीब कैसी बयान कर रहा है, अल्लाह ने सबसे पहले अब्बा का जिक्र किया, फिर अम्मा का जिक्र किया, हालांकि हक किसका ज्यादा है, अम्मा का। जिक्र अब्बा किसका कर रहा है, जिक्र अल्लाह किसका कर रहा है, अब्बा का। क्यों? इसको भी, ये भी टेक्निकल पॉइंट टू बी नोटेड है, इस्लाम में जो रिलेशन है ना, रिलेशन जो रिश्ता है, उसमें बाप के रिश्ते को मां के रिश्ते पे फौकियत दी गई है। इस एतबार से पूरी बात सुने, आधीना सुन के क्लिप बना के चला दें, इस एतबार से कि इताअत का जहां मामला होगा, फर्मा बरदारी का जहां मामला होगा, तो दोनों का हुक्म जब टकराएगा तो बाप के हुक्म को मां के हुक्म पे तरजीह दी जाएगी। और ये जो हदीस में आता है, सहाबी ने पूछा या रसूल अल्लाह सबसे ज्यादा मेरे अखलाक का मुस्तहिक कौन है, आपने फरमाया तुम्हारी मां, सहाबी ने पूछा उसके बाद फरमाया तुम्हारी मां, सहाबी ने पूछा तीसरे नंबर पे कौन, फरमाया तुम्हारी मां, सहाबी ने पूछा चौथे नंबर पे कौन, फरमाया तुम्हारा बाप। तो अब्बा को कौन से नंबर पे रखा जा रहा है, वहां चौथे नंबर पे, यहां पहले नंबर पे रखा जा रहा है। जब रिश्तों को कुरान बयान कर रहा है तो अब्बा पहले, अम्मा बाद में, फिर अब्बा के रिश्तेदार पहले। अल्लाह मियां ने चार रिश्तों का जिक्र किया, अब्बा के बहन भाई और अम्मा के बहन भाई, ये कितने हो गए, चार, अब्बा के भाई, अब्बा की बहन, अम्मा के भाई, अम्मा की बहन, चार हो गए ना। तो इन चारों में अल्लाह अब्बा के रिलेटिव्स को पहले जिक्र कर रहे हैं, अम्मा के बाद में, फिर अब्बा में भी अब्बा के भाई को पहले, अब्बा की बहन को बाद में, अम्मा के भाई को पहले, अम्मा की बहन को बाद में। इसका मतलब इस्लाम लेडीज फर्स्ट का कायल उस माना में जिस माना में आज लोग हैं, रहम के मामले में तो लेडीज फर्स्ट हैं। जहां अखलाक और रहम की बात आएगी तो फिर औरत को, क्योंकि वो कमजोर है, जहां इताअत की बात आएगी, दर्जा बंदी की बात आएगी, आप फाइलें जब रखेंगे, ओ भाई ऑफिस में जब फाइलें रखी जाती है ना, तो भाई तरतीब से लगाओ इनको, तो तरतीब में मुख्तलिफ चीजें देखी जाती हैं, कुछ फाइलें जरूरी नहीं है लेकिन सर को चूंकि काम अभी फौरन निपटाना है तो यार ये फाइल जरूरी तो नहीं है लेकिन इसको ऊपर रख क्योंकि मैं अभी आके इसी पे काम करूंगा, क्या ख्याल है, जरूरी तो नहीं है लेकिन अगर ऐसा, ऐसी कोई इमरजेंसी ना हो तो फिर जरूरी फाइल ऊपर दर्जा ना, ये बहरिया टाउन वाली है भाई, इसको सबसे ऊपर रख, ये पटेल पाड़ा वाली साइड पे लगा दे, लोग ये कर रहे होते हैं, क्या ख्याल है भाई? भाई पासपोर्ट ऑफिस में आप जाएं, भाई जल्दी वाला चाहिए या गरीबों वाला पासपोर्ट चाहिए या अर्जेंट चाहिए, अर्जेंट की फीस ज्यादा है तो उसके पेपर सबसे ऊपर होंगे, तो इस एतबार से भी तरतीब दी जाती है। तो तरतीब मुख्तलिफ एतबारात से,